بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات کریں گے آج محبت کے کیسے لاجواب اور باکمال وظیفے کے حوالے سے کہ جس وظیفہ کے کرنے سے اللہ رب ذوالجلال آپ کا محبت کے حوالے سے جو بھی مسئلہ ہوا انشاء اللہ تعالی خالق کائنات اس کو حل فرمائے گا. اور ہماری آپ کے لیے سب سے پہلے یہ دعا ہے کہ خالق کائنات آپ کو کامیابی عطا فرمائے اور جس مقصد کے لیے بھی آپ اس وظیفہ کو کریں اللہ تعالیٰ آپ کو اس مقصد کے اندر کامیابی عطا فرمائے. سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ کوشش کریں کہ باوضو ہو کر اس وظیفہ کو کریں. ویسے بنا وضو کے بھی اس وظیفہ کو چلتے پھرتے کیا جا سکتا ہے. اور یہ وظیفہ سورہ کوثر شریف کا وظیفہ ہے اور صرف اس کی تعداد 3 بار ہے. 3 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے اور 3 ہی اللہ رب ذوالجلال کے اسماء گرامی ہیں, ان کو ساتھ ملا کر پڑھنا ہے. وظیفہ کے اول اور آخر میں ایک ایک بار درود شریف بھی آپ نے پڑھنا ہے, جو درود شریف آپ کو بآسانی یاد ہو. یہ وظیفہ آپ چلتے پھرتے کریں یا آپ کسی مختص جگہ پر کسی بھی وقت بیٹھ کر کریں. کوئی وقت کی پابندی نہیں ہے, کسی دن کی پابندی نہیں ہے, اور نہ ہی کسی قسم کی وظیفہ کے اندر کوئی خاص جو ہے وہ احتیاط ہے. وضو کے ساتھ کریں تو زیادہ فائدہ ہوگا, بنا وضو کے بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں. سورہ کوثر کو صرف اور صرف آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے اور 3 مرتبہ آپ نے اس طریقہ کار کے ساتھ پڑھنا ہے کہ جب پہلی مرتبہ سورہ کوثر کو آپ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اب اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ اللہ رب ذوالجلال کا اسم گرامی یا ولیو, 3 مرتبہ یا قادرو اور 3 مرتبہ یا لطیفو. 3 مرتبہ یا ولیو, 3 مرتبہ یا قادرو اور 3 مرتبہ یا لطیفو آپ نے پڑھ لینا ہے 3-3 بار ان تینوں ناموں کو. اور پھر جب آپ دوسری مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کریں پھر آپ 3 مرتبہ یا ولیو جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا, اب آپ نے دوسری مرتبہ میں جو پہلی بار میں آپ نے 3 مرتبہ یا ولیو پڑھا تھا تو اب آپ نے دوسری بار میں اس یا ولیو کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے. جو 3 مرتبہ پہلے پڑھا تھا یا ولیو یا ولیو یا ولیو, اب اس کو 11 بار. اور اس کے بعد آپ نے اللہ رب ذوالجلال کا جو دوسرا اسم گرامی ہے یا قادرو یا قادرو یا قادرو, اس کو آپ نے 11 مرتبہ تلاوت کر لینا ہے. اور اس کے بعد آپ نے جو تیسرا اللہ رب ذوالجلال کا اسماء صفاتیہ میں سے جو اسم گرامی یا لطیفو ہے, اب آپ نے اس کو تلاوت کر لینا ہے. یعنی پہلی بار میں جب کریں گے تو تب آپ نے 3-3 بار اور دوسری بار میں 11-11 بار. اب پھر آپ نے تیسری مرتبہ جب سورہ کوثر تلاوت کرنی ہے انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر, اب تیسری مرتبہ سورہ کوثر کے بعد آپ نے 33 بار آپ نے ان تینوں ناموں کو پڑھنا ہے. پہلے اسی طرح یا ولیو اور پھر اس کے بعد جب 33 بار یا ولیو پڑھ لیں اس کے بعد آپ یا قادرو پڑھیں اور پھر اس کے بعد 33 بار ہی آپ نے یا لطیفو پڑھنا ہے. اس وظیفہ کو سورہ کوثر کے اس لاجواب اور باکمال وظیفہ کو آپ کریں اور اللہ رب ذوالجلال کے اسماء گرامی جس ترتیب کے ساتھ بتائے گئے ہیں اسی طریقہ کار کے ساتھ کہ پہلی بار 3 دوسری بار 11 اور تیسری بار 33 بار 33 ٹائم آپ اس طریقہ کار کے ساتھ کریں انشاءاللہ العزیز
آپ کو ضرور محبت کے حوالے سے فائدہ ہوگا، محبوب دنیا کے کسی کونے میں ہو یا آپ کے پاس ہو، انشاءاللہ تعالی اللہ رب ذوالجلال کے فضل و کرم سے، اس کی برکتوں سے، خالق کائنات کی رحمت سے آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ اور ہماری آپ کے لیے بہت ساری دعا ہے کہ خالق کائنات آپ کو آپ کے مسئلے کے اندر کامیابی عطا فرمائے۔ کوئی بھی آپ کا پرابلم ہو، اس حوالے سے چینل پر مختلف قسم کے وظائف موجود ہیں، آپ ضرور ان کو فالو کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔